أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج خوش نصیبی کی بات ہے، ہم زندگی میں پہلی دفعہ رمضان شریف میں پہلے جمعہ ہم حرم شریف میں پڑھنے جا رہے ہیں. اب ہم حرم شریف سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہیں. صبح 5:30 ہوئے ہیں تقریباً. ابھی ٹائم اس ٹائم ہم نکلے ہیں حرم شریف کی طرف نکل رہے ہیں، جان لگے ہیں ابھی کیمپ سے نکل رہے ہیں، ادھر جا کے جمعہ وغیرہ پڑھیں گے انشاءاللہ. زندگی کے پہلے جمعہ پڑھ لیں گے حرم شریف میں، وہ بھی رمضان کے جمعہ انشاءاللہ. ساتھ رہیے گا، آپ لوگوں کو بھی ہم وزٹ کرائیں گے حرم شریف کی. تھینک یو. یہ ہم ابھی پہنچے ہیں بسوں کے اڈے پہ، پارکنگ میں پہنچے ہیں. انشاءاللہ اسی طرح ہم کسی بس کو پکڑ لیں گے، بس میں بیٹھ جائیں گے. ویسے تو یہاں سے ٹیکسی 5 ریال لے لیتے ہیں کرایہ حرم شریف تک، اور ہم انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمه البیان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط، ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. یہ مسجد حرام کے صحن ہیں، لوگ ادھر اشراق کی نماز پڑھ رہے ہیں، پڑھ کے لیٹے ہوئے ہیں، اندر کی طرف جا رہے ہیں. ابھی ہم اندر پہنچے نہیں ہیں. یہ خانہ کعبہ کے باہر نماز پڑھنے کی جگہ مردوں کی جگہ ہے، اور اس طرف عورتوں کی جگہ ہے، اور وہ سامنے جو ہاسپٹل نظر آ رہی ہے وہ الحرم ایمرجنسی ہاسپٹل ہے. اب ہم مین گیٹ طرف جائیں گے. یہ مسجد حرام کا گیٹ ہے، اس گیٹ سے اندر ہو جائیں گے. ابھی صبح 7:50 ہوئے ہیں، جمعہ کا دن ہے، تو ہمیں کافی گیٹوں میں کوشش کی اندر جانے کی، گیٹ بند ہو چکے تھے، رش بہت ہے اتنا ہے. تو ابھی ہم دوسری طرف ہمیں بھیج دیا وہ سیکیورٹی والوں نے، اس طرح بھیج دیا ادھر کے گیٹ سے ہمیں انٹری ہونے کی جگہ انشاءاللہ مل جائے گی. یہ گیٹ نمبر 66 سے ہم ان ہو رہے ہیں ادھر، الحمدللہ یہاں سے ہمیں پرمیشن ملی ہے. فی الحال رش یہاں پہ اتنا نہیں کم ہے. ماشتے خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو گئے ہیں ہم، یہ لوگ طواف کر رہے ہیں قرآن بھرے کے ذریعے. ابھی ہم نے زیارت آپ لوگوں کو کرانی ہے خانہ کعبہ کی. اللہ اکبر، بسم اللہ. اللہ اکبر، یہ پہلا جمعہ ہے، یہ طواف کر رہے ہیں لوگ.
الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. یہ پہلا جمعہ ہے، خانہ کعبہ شریف، حرم شریف، خانہ کعبہ کی طواف کر رہے ہیں لوگ. الحمد للہ، اللہ اکبر. ہم اب تھرڈ فلور پہ آ گئے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ خانہ کعبے کے تھرڈ فلور پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہم. یہ مکہ ٹاور، Yeah.